टमाटर फूल دوم یہ یم خطر پی گھن باقین جائن شملاؤس پی وچن ساؤتھس مزہ پی ٹھانڈ تم تی انا ویت ایویلیبل کل تیس بڑ پانچن رتن یہ چالو آسان یہ مے باسان ہر کان ویرائٹی ملان ہر کان ویرائٹی بس دپان یعنی کہ تہ پوش بیول آسا یہ سبزی آہ تہ ویرائٹی آس یہ ہر
تہند میسج کیا روز لوکن تام یور پہ نبر باقی یور پہ یون یہ گھر تلن امی فائدہ یہ بڑ یم اندر کن گوڈ بنان چھ پچھ نیبر کڑان تہ بی چھ یت باغس ہس پیو اس انیت لاگن سرس یم کول ہس یم ہائبریڈ کول چھ یور یوا یم یم ایٹلی ہن کول چھ یوا یور تہ ام چھ اس لاگا یت پت اندن ہس ام چھ گوڈ نکی آسا تہ پچھ ہم اتی گسانس ب بڈ پچھ ہس بی انا ورم کڑی تہ پچھ یا پر ہس کنا یم ٹماٹر کول ہس امز وت یوس امن مز کیا فائدہ چھ ٹماٹر کُل یہ لاگن اکے سات ہز تو پتہ گوڈنک وری نکی دمہ وری ہائے تھوڑا مال تو لاسٹس پہ دے لگ بھگ ون پنژہ کلو مال دے ٹماٹر کُل ہز جی میرا نام ہے مدثر احمد کٹاریا میں رہتا ہوں بانڈی پورہ ڈسٹرک اندر تو آج میں یہاں ڈسٹرک پٹن کے اندر کام کرتا ہوں یہاں گوجبک میں تو یہاں آپ کو یہاں پہ ابھی آپ یہاں پہ آئے ہو کیا کام کرتے ہو آپ یہاں پہ مجھے ہو گیا لگ بھگ یہاں پہ 3 سال تو 3 سال کے اندر ہم یہاں پہ کرتے کام جو یہ پوش کل ویرائٹی ہر کوئی ہے یہ بھی ہم اس میں بھی کام کرتے اور اندر گرین ہاؤس ہے دو یہاں پر ان میں بھی کام کرتے ویجیٹیبلس جو ہے یہ بھی سب کچھ ہم خود ہی یہیں پہ کرتے کام بیول اگالتے تو اور باقی جو یہ تریل کل ہے ڈون کل ہے جو یہ روانگن کو لے کے آیا ہے یہ بھی ہم سب کچھ یہیں پر ہے اپنا یہ اس میں بھی ہم کام کرتے اور باقی ہمارے پاس ریوینڈر اس کی بھی کھیتی یہیں پر ہم کرتے اور یہ پورے میں لگا کر ہے لگ بھگ 8 کنال میں یہی لگا کر ہے ہمارے یہاں تو مزدور ابھی بھی وہاں آگے یہ اور بھی لگا رہے تو یہ ریوینڈر اچھا یہ ریوینڈر جی جی بسم اللہ الرحمن الرحیم میرے نام بشیر احمد بٹ بس روزہ اگلر حض نزدیک یت گامس تو آز آس بہت یپر چونکہ فیس بکس پہ سوشل میڈیا پہ ڈیلی بیسس پہ آسان یہ ایڈورٹائزمنٹ تو اڑ پلانٹ یہ